अस्सलाम वालेकुम। आज के फर्स्ट एडिटोरियल में हम उसामा बिन लादेन का केस स्टडी करने जा रहे हैं कि 10 साल पहले पाकिस्तान में क्या हुआ था और इसने कैसे इस केस ने पाकिस्तान की सोवरेनिटी को नुकसान पहुंचाया था। नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा यूरोपीय यूनियन का ट्रेड रिव्यू, जो कि रेजोल्यूशन पास हुई है यूरोपियन पार्लियामेंट में। इसके पाकिस्तान के जीएसपी प्लस स्टेटस पे क्या इफेक्ट्स पड़ेंगे और हमारी इकानमी पे इसके क्या असरात होंगे। लास्ट एडिटोरियल है हमारा कंट्रोवर्शियल बाई इलेक्शन। इसमें हम दो इलेक्शन स्टडी करेंगे, एक NA 249 कराची का बाईपोल इलेक्शन और दूसरा डस्का का इलेक्शन। और इस तरह के कंट्रोवर्शियल बाई इलेक्शन ECP की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी पे किस तरह के सवालात उठा रहे हैं। नए आने वाले व्यूअर्स को बताते चलें, येलो कलर में डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग को हाईलाइट कर दिया गया है, रेड कलर में पंक्चुएशन मार्क्स को एक्सप्लेन किया जाएगा, इसके साथ साथ ईडियम्स भी एक्सप्लेन किए गए हैं, एक्वा कलर में डिस्कोर्स मार्कर्स हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एडिटोरियल से, जो कि है 10 ईयर आफ्टर, 10 साल बाद। तो पहले हम माजी में जाएंगे, ये देखेंगे कि 10 साल पहले क्या हुआ था। इट वॉज ए सरील सोबरिंग मूवमेंट। ये एक अनयूजुअल और सेंसिबल लम्हा था। 10 years ago on this day, 10 साल पहले इस दिन यानी कि मई 2 को उसामा बिन लादेन, then the world's most wanted man, उसामा बिन लादेन आप देख रहे हैं डबल कॉमाज में है और यहाँ पे आप कॉमास का यूज भी देख रहे हैं, देन अगेन कॉमा है, यानी कि यहाँ से अगर आप इस कॉमा से इस कॉमा को देखें तो फिर आप कह सकते हैं कि डबल कॉमास है। इस तरह के जो कॉमा का यूज होता है ये फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक नहीं करता। 10 साल पहले इस दिन क्या हुआ था, उसामा बिन लादेन जो कि दुनिया के मोस्ट वांटेड आदमी थे, was taken out by अमेरिकन स्पेशल फोर्सेस हिट स्क्वाड। उन पे अटैक किया था अमेरिकन स्पेशल फोर्सेस के हिट स्क्वाड में। कहां पे? इन द गैरिजन टाउन ऑफ एबटाबाद में। मच वाटर हैज फ्लोड अंडर द ब्रिज, ये जी ईडियम है, इसका मतलब होता है ए लॉट टाइम हैज पास्ड और ए लॉट ऑफ थिंग्स हैव हैपेंड। उसके बाद बहुत सारे वक्त गुजर चुका है और बहुत सारी चीजें रोनुमा हो चुकी हैं सिंस द इवेंट, इस वाकये के बाद। विद द लैंडस्केप ऑफ ग्लोबल रिलीजियस मिलिटेंसी चेंजिंग कंसिडरेबली, जो कि सीनरी है ग्लोबल दुनिया की मजहबी दहशतगर्दी की मिलिटेंसी की, वो जी बहुत हद तक चेंज हो चुकी है। While the state and society in Pakistan have yet to fully come to terms with the fact, जबकि जो स्टेट है और मुआशरा है पाकिस्तान का, उनको अभी भी इस हकीकत के साथ हम आहंग होने की जरूरत है कि बिन लादेन वाज फाउंड इन दिस कंट्री, कि उसामा बिन लादेन को इस मुल्क में पाया गया था। एट इट्स हाइट, अपनी बुलंदी के जमाने में अलकायदा, अगेन डबल कॉमर्स में बताता है कौन सी तंजीम, अलकायदा द टेररिस्ट ग्रुप, जो कि एक दहशतगर्द ग्रुप था, बिन लादेन फाउंडेड, उसका जो रहनुमा था या जिसको दरियाफ्त किया था वो बिन लादेन था। कुड स्ट्राइक फार एंड वाइड अक्रॉस कॉन्टिनेंट्स, वो उस वक्त स्ट्राइक कर सकते थे, अटैक कर सकते थे बहुत वसी पैमाने पे, इवन कॉन्टिनेंट्स या खित्तों के अक्रॉस भी वो अटैक कर सकते थे। क्रिएटिंग ए मेजर सिक्योरिटी हेडेक फॉर गवर्नमेंट्स वर्ल्ड वाइड, जिसने दुनिया के बहुत सारी हुकूमतों के लिए एक सरदर्द बन चुके थे। However, ताहम इन द ईयर सिंस एबटाबाद रेड, एबटाबाद की जब से ये रेड हुई है उसके बाद काफी सालों बाद तक अलकायदा हैज बिकम ए शैडो ऑफ इट्स फॉर्मर सेल्फ। अलकायदा अब ऐसी चीज बन चुकी है जो कि स्ट्रांग या पावरफुल या यूजफुल नहीं है जैसा कि इट वंस वाज, ये पहले माजी में थी। ओवरटेकन बाय इवन मोर विरुलेंट एक्टर्स, इसको अब ओवरटेक कर लिया है बहुत ज्यादा खतरनाक एक्टर्स ने। वो कौन से हैं? सेल्फ स्टाइल्ड इस्लामिक ग्रुप स्टेट है, विच आल्सो अपीयर्स टू बी इन डिक्लाइन, और जिसका जवाल नजर आ रहा है, दो इज फार फ्रॉम वैनक्विश्ड, लेकिन अभी भी ये इस चीज से बहुत दूर है कि इसको डिफीट किया जा सके थारोली। द स्टोरी ऑफ उसामा बिन लादेन बिकम ए कल्ट लाइक फिगर। कल्ट क्या होता है जी? ए स्पेशल ग्रुप दैट इज डिफाइंड बाय इट्स अनयूजुअल रिलीजियस, स्पिरिचुअल और फिलोसफिकल बिलीफ्स की वजह से। तो उसामा बिन लादेन की जो कहानी है ये कल्ट लाइक फिगर बन चुका है। दुनिया की जो मजहबी इंतहा पसंदी है, तो ये एक बहुत ज्यादा एक अजीब चीज है।
the scion of large, incredibly wealthy Saudi family of Yemeni origin. شان کا مطلب ہوتا ہے ڈیسینڈنٹ, ہیئر, وارث. یہ وارث تھے بہت زیادہ امیر فیملی کے, سعودی فیملی کے, جن کا اوریجن کون سا تھا, یمن سے. بن لادن شنڈ ہز فادرز بزنس انٹرسٹ. بن لادن نے اگنور کر دیا یا ریجیکٹ کر دیا, شنڈ کر دیا اپنے والد کے جو بزنس کے فوائد تھے. اینڈ انسٹیڈ ارنڈ ہز سٹرائپس آن دی کولڈ وار بیٹل فیلڈز آف افغانستان. ارنڈ ہز سٹرائپس کا مطلب ہوتا ہے اپنی عزت کمانا, to do something which shows that one deserves to be accepted and respected by the other people in the field or profession. کولڈ وار جی ہم نے پہلے بھی اسٹڈی کیا تھا. کولڈ وار ایسا آئیڈیالوجیکل اور جیو پولیٹیکل ٹینشن کا پیریڈ تھا جس میں یونائٹڈ اسٹیٹ اور سوویت یونین آپس میں لڑ رہے تھے اکنامیکل, پروپیگنڈا اینڈ پولیٹیکل فرنٹس پہ, اور جس میں ڈائریکٹ ملٹری کنفرنٹریشن انوالو نہیں تھی. ان کے اپنے اپنے ریسپیکٹیو الائز تھے. یو ایس کے ساتھ ویسٹرن بلاک تھا اور سوویت یونین کے ساتھ ایسٹرن بلاک تھا, اور یہ ورلڈ وار 2 کے بعد کولڈ وار سٹارٹ ہوئی تھی اور کولڈ وار اینڈ ہوئی ہے 1991 میں, جبکہ رشیا سوویت یونین بریک ڈاؤن ہوا ہے. At the time working on the same team as his native Saudi Arabia and US against the Soviet. تو اس وقت اسامہ بن لادن کام کر رہے تھے اپنے سعودی عربیہ اور یو ایس کے مفاد میں اور اگینسٹ سوویت کے خلاف. However, تاہم his eventual transformation, جو ان کی الٹیمیٹ یا فائنل تبدیلی ہوئی ہے فرام این افغان عرب مجاہد سے ٹو ماسٹر مائنڈ آف القاعدہ کی جانب, اس نے کیا کیا ہے, ہیلپڈ کیا ہے, مدد کی ہے, اشر ان دا ایرا آف ٹرانس نیشنل گلوبل جہادی آؤٹ فٹس. تو اس نے ابھرنے میں مدد کی ہے ٹرانس نیشنل گلوبل جہادی آؤٹ فٹس کو. آفٹر القاعدہ's violent exploits, the world witnessed IS reign of terror. القاعدہ نے یہ جو تشدد پسندانہ استحصال کیا تھا, اس کے بعد دنیا نے ISIS کے رین آف ٹیرر دیکھا یا دہشت کا حکومت دیکھی IS کی, until it was brought to heel, جب تک اس کو فورس نہیں کیا گیا اوبے کرنے پہ یا سبجوگیٹ کرنے پہ. but not after leaving a trail of blood across Syria and Iraq. لیکن تب تک IS شام میں اور عراق میں بہت زیادہ خون بہا چکی تھی. بن لادن therefore has the dubious honor of being prototype for globalist jihadi groups. بن لادن کو اس لیے ایک شک والا, ڈوبیس کا مطلب ہوتا ہے ڈاؤٹ فل, اعزاز حاصل ہے کہ وہ ایک ارلی ماڈل تھے, پروٹوٹائپ تھے گلوبلسٹ جہادی گروپس کے. ایون دو القاعدہ میں ناؤ بی اے لارجلی اسپینڈ فورس, جبکہ اب القاعدہ ایک ایسی فورس ہے جس کے پاس اب کوئی پاور یا انفلوئنس نہیں ہے. His killings also throw up the uncomfortable truth that the world's powers once used religious inspired militants for geopolitical purpose. ان کو جو قتل کیا گیا ہے یہ بھی ایک بے سکون کر دینے والے سچ کو ریویل کرتی ہے, ظاہر کرتی ہے کہ جو دنیا کی طاقتیں ہیں وہ استعمال کرتی آئی ہیں مذہبی انتہا پسندوں کو, کس لیے, جیو پولیٹیکل اپنے پرپس کے لیے, مقاصد کے لیے. Yet soon change tack when geopolitics took a new turn. لیکن انہوں نے اپنا راستہ بدل لیا جبکہ جیو پولیٹکس نے ایک نیا موڑ لیا. Closer to home, اگر ہم اپنے گھر کی طرف دیکھیں, even more uncomfortable questions, بہت زیادہ بے سکون کر دینے والے سوال پیدا ہوتے ہیں concerning بن لادن's presence, جو کہ بن لادن کی موجودگی سے متعلق ہیں ان پاکستان میں remained unanswered, اور یہ ابھی تک ان کا جواب نہیں دیا گیا. Some answers lie in the Abbottabad Commission report. کچھ جو جواب ہیں وہ Abbottabad Commission report میں ہیں جو کہ لیک ہو گئی تھی میڈیا میں, but has never been officially released. لیکن اس کو کبھی بھی official طور پہ ریلیز نہیں کیا گیا. Much like many earlier commission reports, جیسا کہ بہت ساری پہلی commission reports کو بھی officially ریلیز نہیں کیا گیا. Probing national disasters, جو کہ investigate کر رہی تھی قومی disasters کو. Because such reports are not publicly released and discussed in a democratic manner, کیونکہ اس طرح کی جو رپورٹ ہیں ان کو ریلیز نہیں کیا جاتا اور ان پہ مباحثہ نہیں کیا جاتا جمہوری طور پہ. Conjecture and rumor mongering end up clouding the facts. یہ جو speculations ہیں, guess ہیں, قیاس آرائیاں ہیں, یہ جو ایکٹ ہیں افواہیں سپریڈ کرنے کے, یہ کیا کرتے ہیں, جو فیکٹس ہیں, حقائق ہیں, ان کو دھندلا کر دیتے ہیں. The state should release the Abbottabad Commission report. State کو چاہیے کہ وہ Abbottabad Commission report کو ریلیز کرے so that the mistakes made can be acknowledged,
تاکہ جو غلطیاں کی گئی ہیں ان کو ایکنالج کیا جا سکے, ایکسیپٹ کیا جا سکے, اینڈ فیوچر بلنڈرز اوائڈڈ, اور جو مستقبل میں غلطیاں ہونی ہیں ان سے بچا جا سکے. The raid on بن لادن's compound was no small event. یہ جو ریڈ کی گئی ہے بن لادن کے گھر پہ, یہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں تھا. The people of this country need to be told. اس ملک کے لوگوں کو بتایا جانا چاہیے why the world's most notorious militant was found in Pakistani town. کہ دنیا کا سب سے بدنام زمانہ جو انتہا پسند تھا وہ کیوں پاکستان کے ایک شہر میں پایا گیا. اینڈ ہاؤ فارن فورسز managed to carry out a complex operation. اور کس طرح سے فارن فورسز نے مینیج کیا اس طرح کا آپریشن کیری آؤٹ کرنے میں, بائی وائلیٹنگ آور ٹیریٹوریل سوورینٹی, ہماری علاقائی خود مختاری کو پامال کرتے ہوئے, اینڈ اسکیپ وداؤٹ بینگ ڈیٹیکٹڈ, اور وہ بھاگنے میں بھی کامیاب ہو گئے اور ڈیٹیکٹ بھی نہیں ہوئے. یورپی یونین ٹریڈ, ہم سب جانتے ہیں کہ یورپی یونین پارلیمنٹ نے ایک ریزولوشن پاس کی ہے, قرارداد پاس کیا ہے, جس میں کیا کال آؤٹ کیا گیا ہے, ریویو آف یورپی یونینز ٹریڈ ریلیشن ود پاکستان از ڈیپلی انسیٹلنگ. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یورپی یونین کے ٹریڈ ریلیشن جو پاکستان کے ساتھ ہیں ان کو دوبارہ ان پہ نظر ثانی کی جائے, یہ بہت پریشان کن بات ہے. تو ناٹ فارملی بائنڈنگ, یہ افیشیل بائنڈنگ نہیں ہے. دا ریزولوشن واز پاسڈ بائی این اوور ویلمنگ نمبر آف MEPs. یہ جو قرارداد ہوئی ہے یہ پاس ہوئی ہے بہت زیادہ ہیوج نمبر آف MEPs کے ووٹ سے, جو کہ 668 تھے. صرف 3 ووٹس ایسے تھے جو کہ اس کی اپوزیشن میں تھے. MEPs ہوتا ہے ممبر ان یورپین پارلیمنٹ, اینڈ کین پرومپٹ ایکشن فرام دی کونسل آف منسٹر, اور یہ کاز کر سکتی ہے ایسا ایکشن, کوئی بھی ایکشن کونسل آف منسٹرز کی جانب سے. اٹ از آلسو ریمائنڈر, یہ اس بات کا بھی ریمائنڈر ہے, آف پوٹینشیل کانسیکوینسز آف ٹریڈ بائیکاٹ آف یورپین گڈز, کہ جو کہ کیا نتائج ہو سکتے ہیں ٹریڈ بائیکاٹ کرنے کے یورپین اشیاء کے ساتھ. ڈیش لگا کے فلو آف سینٹینس بریک کرتا ہے اور بتاتا ہے ون آف دی ڈیمانڈز آف TLP ایز اٹ پروٹیسٹڈ اگینسٹ دی فرینچ ایمبیسڈر لاسٹ منتھ. یہ ایک ڈیمانڈ تھی ٹریڈ بائیکاٹ کرنے کی TLP کی جانب سے جب وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے فرینچ ایمبیسڈر کے ساتھ اگینسٹ. The resolution was passed just weeks after the government and TLP brokered an agreement. تو یہ قرارداد کچھ ہفتوں بعد پاس ہوئی ہے جب گورنمنٹ نے اور TLP نے بروکرڈ کیے تھے, ارینج کیے تھے, آرگنائز کیا تھا ایک معاہدہ, تاکہ جو ایک ویک لانگ پروٹیسٹ تھا, احتجاج تھا بینڈ گروپ کی جانب سے, اس کو جس نے پیرالائز کر دیا تھا بہت سارے شہروں کو, اس کو ختم کیا جا سکے. اگین ڈیش لگا کے بتاتا ہے پروٹیسٹ دیٹ ہیڈ میڈ انٹرنیشنل ہیڈ لائن. یہ ایک ایسا احتجاج تھا جو کہ پوری دنیا میں ہیڈ لائن بنا. ایز اے ریلیجیو پولیٹیکل آرگنائزیشن لیڈ اے میسیو اینٹی فرانس پروٹیسٹ, جبکہ جو ایک خطے کی سیاسی جماعت بھی تھی اس نے بہت زیادہ ایک ہیوج پیمانے پہ اینٹی فرانس احتجاج کیا تھا. Though the European resolution note anti-French sentiment in the country, یہ جو یورپین قرارداد پاس ہوئی ہے یہ نوٹ کر رہی ہے اینٹی فرانس جذبات پائے جاتے ہیں ملک میں. اٹس میجر کال از ٹو ریویو دی پریفرینشیل ٹریڈ اسٹیٹس گرانٹیڈ ٹو پاکستان سنس 2014. تو اس کا مین مقصد یہ کیا ہے کہ وہ ریویو کیا جائے کہ جو اسپیشل اسٹیٹس دیا گیا ہے ٹریڈ اسٹیٹس پاکستان کو 2014 سے, وہ اسٹیٹس کیا ہے کہ پاکستان 78% آف جو پاکستان کی ایکسپورٹس ہیں وہ یورپی یونین میں انٹر ہوتی ہیں ان پریفرینشیل ریٹس پہ. بیکاز اچھا اس کی وجہ کیا تھی, کنٹریز کے جو بلاسفیمی لاز تھے اینڈ دیئر الیجڈ مس یوز, جو کہ استخانہ کے خلاف, استاخی کے خلاف جو قانون بنائے گئے تھے اور ان کا جو الیجڈ جو غلط استعمال کیا جانا تھا اس کی وجہ سے یہ ریویو کیا گیا ہے. ان فیکٹ در حقیقت سچ مس یوز از ویری مچ ریئلٹی, اس طرح کا غلط استعمال ایک حقیقت ہے. فار ٹو مینی پیپل ہیو بین فالسلی ایکیوزڈ, بہت سارے لوگوں کو غلط طریقے سے ایکیوز کیا گیا ہے, الزام لگایا گیا ہے, اینڈ انکارسریٹڈ اور امپریزن کیا گیا ہے, پٹ انٹو جیل کیا گیا ہے فار ایئرس, کئی سالوں کے لیے, پینڈنگ اے ٹرائل, جو کہ ٹرائل کا ویٹ کر رہے ہیں. ان سم گیسٹلی کیسز, کچھ بہت زیادہ ٹیریبل یا فرائٹفل کیسز میں, ہیو بین وکٹمز آف ویجیلانٹی وائلنس, کچھ لوگ جو شکار رہے ہیں ویجیلانٹی تشدد کا. ویجیلانٹی کیا ہوتا ہے جی؟ اے ممبر آف سیلف اپوائنٹڈ گروپ آف سٹیزنز who undertake law enforcement in their community without legal authority, مطلب قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. while these issues very much stand, limiting trade with Pakistan will not resolve them. لمٹنگ کیا جانا ہے جو ٹریڈ کو پاکستان کے ساتھ, یہ ان ایشوز کو حل نہیں کرے گی, یہ اپنی جگہ پہ برقرار رہیں گے. ان فیکٹ کیا ہوگا در حقیقت,
रिमूविंग पाकिस्तान फ्रॉम द लिस्ट ऑफ जीएसपी प्लस कंट्रीज, पाकिस्तान को अगर रिमूव कर दिया गया जीएसपी प्लस कंट्रीज की लिस्ट से, डबल डैश के जरिए फ्लो ऑफ सेंटेंस ब्रेक करते हुए क्या बताता है जी, फॉर होम द यूरोपियन यूनियन ब्लॉक इट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेड पार्टनर, यूरोपियन यूनियन ब्लॉक का बहुत ज्यादा अहम तजारती पार्टनर है पाकिस्तान। जीएसपी प्लस कंट्रीज क्या होते हैं, ये है जनरलाइज्ड स्कीम ऑफ प्रेफरेंस प्लस कंट्रीज, ये स्पेशल कंपोनेंट है जीएसपी स्कीम का जो कि प्रोवाइड करता है एडिशनल ट्रेड इंसेंटिव्स डेवलपिंग कंट्रीज को जो कि ऑलरेडी बेनिफिट कर रहे होते हैं जीएसपी से, जनरलाइज्ड स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस से। पाकिस्तान के अलावा इसमें शामिल हैं आर्मीनिया, बोलीविया, केप वर्डे, किर्गिस्तान, मंगोलिया, फिलिपाइंस और श्रीलंका। तो ये क्या करेगा जी, ये फैसला वुड हर्ट आवर इकॉनमी, हमारी मईशत को नुकसान पहुंचाएगा, और इन टर्न द पीपल और लोगों को भी। द प्राइम मिनिस्टर रेज दिस वेरी पॉइंट व्हेन ही अटेम्प्टेड टू परसुएड द टीएलपी, प्राइम मिनिस्टर ने यही पॉइंट हाईलाइट किया था जब उन्होंने टीएलपी को कायल करने की कोशिश की थी, टू एंड द प्रोटेस्ट, ताकि वो अपना एहतजाज खत्म कर दें, एंड सेड, और ये कहा था दैट एंडिंग डिप्लोमेटिक रिलेशंस विद यूरोप वुड बैडली हर्ट पाकिस्तान एक्सपोर्ट, के अगर हम यूरोप के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन खत्म कर देते हैं तो ये हमारी बरामदात को बुरी तरह से मुतासर करेगा। Though the European Union is right in saying that Pakistan's own interest to review laws, protect minorities and promote tolerance, its parliament message to penalize the country hardly address the problem. यूरोपीय यूनियन इस बात में सही है कि जो पाकिस्तान के को अपने जो इंटरेस्ट हैं और अपने लॉ को रिव्यू करना चाहिए, प्रोटेक्ट करने के, जो कि मिनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करें और सब्र को, टॉलरेंस को, बर्दाश्त को प्रमोट करें। इसके ने कि जो पार्लियामेंट ने मैसेज भेजा है पनिश करने का कंट्री को, ये प्रॉब्लम को हल नहीं करता। द की हेयर इज एंगेजमेंट, जो असल की है, हल है, वो एंगेजमेंट है, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरफ से। इफ दिस इज द सेंटिमेंट दैट हैज बीन एक्सप्रेस्ड बाय लॉ मेकर्स इन द यूरोप, अगर इस तरह के जज्बात को ज़ाहिर किया गया लॉ मेकर की जानिब से यूरोप में, आवर गवर्नमेंट मस्ट व्यू इट प्रैक्टिकली, तो हमारी गवर्नमेंट को भी इसको प्रैक्टिकल तौर पे देखना चाहिए। द फॉरेन ऑफिस मस्ट हैव रिजेक्टेड द क्रिटिसिज्म ऑफ पाकिस्तान जुडिशियल सिस्टम एंड लॉज, फॉरेन ऑफिस ने रिजेक्ट कर दिया है जो कि तनकीद की गई है पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम पे और कानून पे, बट इट वुड डू वेल टू हाईलाइट पाकिस्तान कमिटमेंट टू एंडिंग टेरर फिनेंसिंग अंडर FATF ऑब्लिगेशन, लेकिन पाकिस्तान की जो कमिटमेंट है एंड करने पे FATF की जानिब से जो शराइत आयद की गई हैं टेरर फिनेंसिंग पे, ये उस पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होगा, एंड मूव टू एड्रेस द इशू ऑफ रिलीजियस इंटॉलरेंस, और जो मजहबी इंटॉलरेंस का मामला है उसको भी एड्रेस करने में मददगार होगा। स्ट्रॉन्ग पनिशमेंट एंड क्विक जस्टिस फॉर दोज हु टेक द लॉज इनटू देयर ओन हैंड्स इज आल्सो की, दूसरा हाल ये है कि सख्त सजा दी जाए और फौरी इंसाफ मुहैया की जाए उन लोगों को जो कि कानून को अपने हाथ में लेते हैं। एंड इट शुड नॉट टेक ए थ्रेट फ्रॉम द यूरोपियन यूनियन फॉर पाकिस्तान, और इसको एक धमकी या खतरा नहीं लिया जाना चाहिए यूरोपियन यूनियन की जानिब से पाकिस्तान की तरफ, टू सी हाउ ब्लास्फेमी लॉ इज बीइंग मिसयूज्ड, कि किस तरह से जो ये गुस्ताखाना या गुस्ताखी का कानून है इसको गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। लास्ट एडिटोरियल है हमारा कंट्रोवर्शियल बाई इलेक्शन के मुतालिक, तो बहुत ज़्यादा हॉटली कॉन्टेस्टेड एरिया था NA 249 कराची बाई पोल में, इसमें बहुत ज़्यादा हैरान कुन कर देने वाले नताइज इसके सामने आए हैं, एंड चैलेंजेस फॉर फ्यूचर, और मुस्तकबिल के लिए बहुत सारे जो चैलेंजेस हैं वो भी सामने आए हैं। नॉट मैनी एंटिसिपेटेड ए बिग क्राउड, बहुत सारे लोगों ने ये प्रिडिक्ट नहीं किया था, एंटिसिपेट नहीं किया था कि पोलिंग डे पे बहुत ज़्यादा क्राउड आया था, क्योंकि कोरोना वायरस का जो इन्फेक्शन है वो सर्च कर रहा है, बढ़ रहा है, और रमज़ान का महीना भी चल रहा है, और उसके साथ साथ जो वेदर भी बहुत ज़्यादा हॉट है। लेकिन जो हेक्टिक कैंपेन रन की थी कंटेस्टिंग पॉलिटिकल पार्टीज ने, बहुत ही कम लोग प्रिडिक्ट कर सकते थे या निशानदेही कर सकते थे कि जो टर्न आउट रहेगा ये एबिसमली लो रहेगा, मतलब एक्सट्रीमली लो रहेगा। तो उसके बाद जी वी हैड इलेक्शन ऑफिशियल्स फॉर सम इनएक्सप्लिकेबल रीजन टू के लॉन्ग टाइम काउंटिंग, तो जी जो इलेक्शन ऑफिशियल्स थे उन्होंने किसी ऐसे वजूहात की बिना जिसको एक्सप्लेन किया जा सके, उन्होंने बहुत ज्यादा टाइम लिया है बैलेट पेपर्स को काउंट करने में, बावजूद इसके कि जो टर्न आउट था वो बहुत ज्यादा लो था। तो इमरजेंस हुई है PPP के पाकिस्तान पीपल पार्टी के कादिर मंदूखैल की, जो कि विनर रहे हैं, ये सरप्राइज के तौर पे आया है। डबल डैशेस लगा के फ्लोज ऑफ सेंटेंस को ब्रेक करते हुए बताता है, हु हैड ट्रेल्ड बिहाइंड ऑल हिज राइवल्स इन 2018, जिसने अपने तमाम जो उनके राइवल्स थे, अपोनेंट्स थे, उनको पीछे छोड़ दिया है। बट द बिगर वन वाज द पैथेटिक शोइंग ऑफ PTI, लेकिन इससे जो बड़ा सरप्राइज था वो PTI का
شو تھا جس میں انہوں نے بہت ہی پورلی پرفارم کیا ہے. انہوں نے فار ورس پرفارم کیا ہے, بہت برا, جتنا کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا پولیٹیکل انالسٹ کی جانب سے. انکانسٹیٹیوشنل کنسیڈرڈ بائی اٹس اسٹرانگ ہولڈ, اس حلقے میں جو کہ اس کا مضبوط ایریا مانا جاتا تھا. دا لاس آف ون پول آفٹر اندر بائی دی رولنگ پی ٹی آئی ان ریسنٹ منتھ. پی ٹی آئی نے 2 پول ہارے ہیں ابھی تک. تو وہ کون سے تھے؟ ایسی کانسٹیٹوئنسیز تھی جن میں یہ 2018 میں ونر رہے تھے. تو یہ کیا ڈیمانڈ کرتا ہے؟ سیریس انٹروسپیکشن, سیریس انویسٹیگیشن, سیریس پارٹی کے اندر, اور آنیسٹ ریویو, ایک مخلصانہ ریویو اپنی پرفارمنس کی جانب گورنمنٹ کی. فیکٹ یہ ہے کہ جو ووٹس جن کو ریجیکٹ کیا گیا ہے ان کی اماؤنٹ زیادہ تھی ان کی نسبت جو کہ مارجن آف وکٹری کے لیے ووٹ تھے. تو اس نے کیا انہینس کر دی ہے عوام کی یہ پرسپشن, یہ خیالات کہ کچھ غلط ہو رہا ہے. ہوپ فلی ای سی پی ول تھارولی انویسٹیگیٹ, ای سی پی الیکشن کمیشن آف پاکستان انویسٹیگیٹ کرے گا پی ایم ایل این کے الزامات کو, اسپیشلی جو انہوں نے ایکیوز کیا ہے, الزام لگایا ہے ڈیلیڈ اناؤنسمنٹ آف ریزلٹ کا. Now that it has accepted the PMLN's application for recount, اب انہوں نے PMLN's کی اپلیکیشن کو ایکسپٹ کر لیا ہے ریکاؤنٹ کے لیے, جو کراچی میں ہوا ہے اور جو اس سے پہلے ڈسکام میں ہوا تھا. تو یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جو ای سی پی ہے اس کو اپنے جو ری پولنگ کا سسٹم ہے اس کو ری آرڈر کرنے کی ضرورت ہے. جبکہ یہ بھی اس بریکٹس میں بتایا گیا ہے کہ جو الیکشن آفیشل ہیں وہ وینٹ مسنگ چلے گئے تھے کافی سارے گھنٹوں کے لیے. تو یہ ویکن کرتا ہے الیکٹورل پروسیس کو, اور یہ بھی انڈر لائن کرتا ہے کہ بہت زیادہ ضرورت ہے ریفارمز کی, جس کو بہت زیادہ لانگ ہیلڈ کیا گیا ہے, جو کہ ہولڈ پہ ہیں بہت زیادہ وقت سے. The introduction of electronic voting machines are proposed by the government. الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا پرپوزل دیا گیا ہے گورنمنٹ کی جانب سے, اس کو بھی کنسیڈر کیا جانا چاہیے. But the administration will have to go far beyond that to ensure transparent and fair election. لیکن ایڈمنسٹریشن کو اس سے بھی آگے جانا ہوگا صاف اور شفاف الیکشنز کو یقینی بنانے کے لیے. The opposition should consider the Prime Minister's latest effort to discuss electoral reform. اپوزیشن کو پرائم منسٹر کی اس آفر کو تسلیم کرنا چاہیے جو انہوں نے مباحثہ کرنے کے لیے پیش کی ہے الیکٹورل ریفارمز پہ, اور دونوں سائڈوں کو اس پہ بہت زیادہ ڈیبیٹ کرنی چاہیے اور ایسا اتفاق کے رائے فورج کرنا چاہیے, بنانا چاہیے, کائنڈ آف چینجز دیٹ وانٹ ویل بیفور 2023 الیکشن, جو کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز چاہتی ہیں 2023 کے الیکشن سے پہلے. یہ جو ہمارا بریف انالیسس تھا مئی 22 کے ایڈیٹوریلز کے بارے میں. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں ڈیلی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ.